अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं गुलाम अब्बास शाह और आप देख रहे होंगे कि मैं ट्रैवल कर रहा हूं। लेकिन इस मौके पर मैंने मुनासिब समझा, मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत थी कि मैंने कहा कि मैं आपकी भी उस हवाले से उनसे बात करवाऊं और जो करंट पॉलिटिकल सिचुएशन चल रही है उस हवाले से बात की जाए। और ख़ास कर जो DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके बाद जो मौलाना फजलुर रहमान की तकरीर थी, ये सारे पहलू ऐसे थे कि इसके ऊपर वीडियो बनाना मैंने ज़रूरी समझा और इसी को जहन में रखते हुए मैंने दावत दी है। मेरे साथ मौजूद हैं, ये देख सकते हैं आप, उसामा गाजी साहब। उसामा साहब बहुत शुक्रिया। अच्छा उसामा साहब, पहले तो ये बताइएगा कि आप ये जो DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने चाय पानी की दावत दी है और मौलाना तो पक्के ही हो गए, वो तो पिज़्ज़ा खाने की बात करने लग पड़े। असल में देखें, मौलाना को पता लग गया है। आपने देखा ना कि DGISPR ने ये भी कहा कि कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, कोई ऐसी बात नहीं हो रही, कोई बैक चैनल पे कुछ नहीं हो रहा। तो अब फजलुर रहमान साहब की कोशिश और टारगेट यही था। आप अगर देखें कि वो बराह रास्त चाहते हैं कि हमसे बात की जाए। अब मौलाना साहब इस वक्त जो एक सिस्टम है मुल्क में पार्लिमानी, उसका हिस्सा नहीं है, तो वो किस तरह से कोई बातचीत हो सकती है? किस तरह वो चाहते हैं कि फौज के पास जाकर मामलात किए जाए, बातचीत की जाए? अब 3-4 महीने पहले तक तो जुबैर साहब जा रहे थे, अब उसके बाद वो मामलात खत्म हो गए और इन्हीं लोगों की वजह से खत्म हुए। तो अब मौलाना साहब चाहते हैं कि बराह रास्त हमसे बात की जाए और वो कह रहे हैं जी हम हुकूमत से तो बात ही नहीं करना चाहते। अब फौज की तरफ से वाज़ेह है, वो कहते हैं जी जो बात करनी है अपने पार्लियामेंट में जाकर करें, सियासतदानों में करें, सियासी तौर पर करें, हमें बीच में ना रहें। अच्छा, एक चीज उसामा भाई बताइएगा कि पहले चलें फौज की तरफ से ऐसा खुल के कोई बयान नहीं आया था और अब उन्होंने 2 चीजें वाज़ेह की इस गुफ्तगू में। एक तो उन्होंने कहा कि पिंडी आना समझ से बालातर है, दूसरा उन्होंने कहा कि अब जो पर्दे के पीछे बातचीत होती थी, जो ये मिन्नते तरले करते थे, अब जो है वो पर्दे के पीछे कुछ नहीं होगा। तो ये मैसेज कितना क्लियर है? बड़ा वाज़ेह है और उसमें यह है कि आपने जितना मर्जी जोर लगाना है लगा लें, आपने जो कुछ कहना है फौज के खिलाफ बोलना है आप बोल लें, जो मर्जी कर लें, हमने नहीं आना इस मामले में। देखिए, जब इन्होंने धरना दिया था, आपको याद होगा, तो उस वक्त आसिफ गफूर साहब होते थे DGISPR, उन्होंने कम से कम 2-3 दफ़ा स्टेटमेंट उन चंद दिनों में जारी की, हफ्ता डेढ़ के अंदर, कि जी हम हुकूमत के साथ हैं आईनी और कानूनी तौर पर, और हम तब भी साथ थे जब नून लीग की हुकूमत थी, और हम मामलात में नहीं आएंगे। जबकि बराह रास्त वो कहते रहे कि इनके पीछे से हट जाओ। मौलाना ने वहाँ तकरीरें की कि जी हुकूमत के पीछे से हट जाओ, मतलब यही कि हुकूमत का साथ देना छोड़ो। फौज कहते जाकर इमरान खान साहब को कि देखें जी इतना ये शोर मच रहा है, तो लिहाजा आप जनाब बोरिया बिस्तर अपना गोल करें और आप जाएं, हम पर अपना दबाओ, ये पोलिटिकल पार्टीज में डला हुआ है, तो ये अब मामलात इस तरह नहीं सुलझेंगे, हमें आप बीच में आने दें, हमें इनसे डायरेक्ट बात करने दें और हम कोई रास्ता निकालते हैं, नहीं तो आप जाएं। ये नहीं हो सकता पाकिस्तान में। ये जो महलाती साजिशें 90s की थी वो अब 90s में रह गई हैं। अब आगे मेरा नहीं ख्याल ये मियां नवाज शरीफ साहब वो जो दौर वापस लाना चाहते हैं कि जनाब कभी लगारी साहब से मिलकर हुकूमत गिराएं, कभी किसी और से मिलकर हुकूमत गिराएं, अब वो दौर नहीं आ सकता। अच्छा, एक चीज और उन्होंने आज जो DGISPR की तरफ से कही गई, अगर उस पर गौर किया जाए तो उन्होंने एक बात कही कि हुकूमत के हम साथ खड़े हैं और फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो सिलेक्टेड की बात ये करते हैं। और सवाल भी उनसे यही हुआ कि आपकी वजह से वो PTM ये कहती है कि सिलेक्टेड है और ये सारी चीज़ें। तो उन्होंने ये कहा कि भाई अगर किसी को लगता है कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर नहीं हुए तो अदारे मौजूद हैं, आप अदारों में चले जाएं। तो उन्होंने एक क्लियर कट एक मैसेज जो मौलाना कहते होते थे कि फौज अपने आप को अलग करे इमरान खान से, उन्होंने क्लियर कट मैसेज कह दिया कि हम इमरान खान के साथ नहीं हुकूमत के साथ खड़े हैं इलेक्टेड। और दूसरी बात उन्होंने ये भी कह दिया जो मैंने आपको बताया। तो ये सारा सिनेरियो अब आगे क्या करेगा फिर? मुझे नज़र आ रहा है कि ये लॉन्ग मार्च तक मामला जाना है और वो भी सेनेट के इलेक्शन के बाद, और वहाँ जाकर ये खत्म हो जाएगा, क्योंकि अभी ये इतना आगे चले गए हुए हैं। लॉन्ग मार्च पिंडी जाएगा या इस्लामाबाद? ये इस्लामाबाद ही जाएगा जी, इस्लामाबाद जाएगा। तो आज भी कह रहे थे कि पिंडी जावांगे सर। आपने कायरा साहब की बात नहीं सुनी? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बार बार मौक़िफ़ दे रही है। अब कायरा साहब ने आज क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि ये मौलाना जो भी बात करें ज़रूरी नहीं है कि PDM की है। तो अगर तो PDM ने जाना है तो इस एश्योरेंस पर जाना है कि जनाब लॉन्ग मार्च होगा, वहाँ तकरीरें होंगी, इस्तीफा कुछ नहीं होगा, अल्टीमेटम होगा और उसके बाद घर। अच्छा, एक चीज़ और, ये आज एक बड़ा मैसेज दिया गया कि ये जो बाढ़ पाक अफगान बॉर्डर पे लगी है, जो इसको उखाड़ फेंकने की बातें करते हैं, उन्होंने कहा कि किसी में हिम्मत नहीं है और कोई ऐसा करके देखे। तो ये किसको मैसेज दिया गया? ये महमूद खान अचकज़ई साहब को, उनके हवारियों को मैसेज दिया गया साफ, जो कहते हैं जनाब ये हम उखाड़ फेंकेंगे, ये बाढ़ यहाँ पर जाने गई हैं। और किसको नहीं पता कि अफगानिस्तान से कितनी ज़्यादा दहशतगर्दी होती थी।
آپ مجھے بتا دیں اس وقت پاکستان میں وہ جو معاملات ہوتے تھے ٹی ٹی پی کے کہ جی یہاں پر ٹریننگ سینٹر بنے ہوئے تھے اور مدارس کو بدنام کیا گیا, مدارس کے نام پر وہاں پر دہشت گردی کے اڈے بنائے گئے تھے, آج پاکستان کے کسی کونے میں آپ مجھے بتا دیں ایسا کچھ ہے؟ اب جو ہے وہ افغانستان میں ہے. جب تک آپ باڑ نہیں لگائیں گے, آپ کتنا بڑا اتنا لمبا ہزاروں کلومیٹر پر محیط بارڈر ہے, کچھ 2600 کلومیٹر, آپ مجھے بتائیں ہیومنلی پاسبل ہی نہیں ہے ساری قوم وہاں جا کر کھڑی ہو جائے تو آپ یہ میک شور نہیں کر سکتے کہ جی یہاں سے کوئی بندہ آئے جائے گا نہیں, کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس لیے یہ باڑ لگانا لازمی ہے, اور اس کے لیے بڑی قربانیاں دی اس قوم نے, ہمارے فوجی جوانوں نے. اب یہ نہیں ہو سکتا اچکزئی صاحب جو ہے افغانستان سے سپورٹ لینے کے چکر میں, جس کو پاکستان سے اتنی سپورٹ نہیں ملے گی نا, دیکھیں وہ پھر باہر سے جا کے سپورٹ لے کر آتا ہے. جس کو اپنے گھر سے اپنی غلط حرکتوں کی وجہ سے گھر والے جو ہیں وہ کہیں گے کہ نہیں تم ٹھیک بندے نہیں ہو, ہم نے تمہیں سپورٹ نہیں کرنا, وہ پھر باہر سے سپورٹ ڈھونڈتا ہے. جنہوں کروں سالن دوسری باری ملتا ہے وہ باہر ہی چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے, کوئی افغانستان, کوئی انڈیا, کوئی برطانیہ, کوئی امریکہ, کوئی دبئی, کوئی سعودی عرب, پھر وہی ہوتا ہے. اچھا سر, ایک چیز بتائیے گا کہ عمران خان نے بھی یہ بات جو سوشل میڈیا کے یوٹیوبر سے ملاقات میں کہی ہے کہ فوج کے خلاف جو زبان استعمال کرتے ہیں اب ان کے خلاف فیصلہ کن ایکشن ہوگا, اور انہوں نے کچھ کہا ہے کہ ان کو آنے والے دنوں میں کچھ ایسی تکلیف پہنچے گی. تو کیا ہونے جا رہا ہے, یہ کیا معاملہ ہو رہا ہے؟ جی علاج تو جس طرح عمران خان صاحب نے کہا نا ان کا علاج ہوگا وہ ہو رہا ہے. ابھی دیکھیں ایک تو یہ بات کہی گئی ہے کہ ان کا کھوج لگانا ہے, جہاں پر آپ میڈیا کا استعمال دیکھتے ہیں, جس طرح ڈس انفو نے تو بتا دیا کہ کس طرح استعمال ہو رہا ہے. آپ نے وہ 7 فورم دیکھا, اس طرح کے فورمز باہر بنے ہوئے ہیں جہاں پر یہاں کے بھی صحافیوں کو بٹھا لیا جاتا ہے, باہر سے بیٹھ جاتے ہیں اور چلو جی لگ جاؤ پاکستان کے خلاف باتیں کرنے, فوج کے اداروں کے خلاف باتیں کرنے اور پاکستان کے حوالے سے مایوسی پھیلانے. اور ڈس انفو لیب نے جو کچھ بتایا کہ 700 پھر پیچھے تھے انڈینز اور وہ اٹھا رہے تھے اس کام کو. اب دیکھا جائے گا یہاں کون کون ان کا اہلکار بنا ہوا ہے, ایک چیز. دوسرا آپ نے دیکھ لیا علی وزیر صاحب نے کہا کہ ہم گردنیں کاٹ دیں گے اور یہ کر دیں گے فوجیوں کے, وہ ان کے خلاف آپ نے دیکھ لیا. اور کراچی میں مقدمہ درج ہوا ہے, وہاں جا کر انہوں نے جو ملک کے خلاف باتیں کہیں, پھر اب ان کا ریفرنس بھیج دیا گیا الیکشن کمیشن میں ان کو ڈیسیڈ کرنے کے لیے, نااہلی کے لیے. تو یہ اب ایکشن نہیں ہو رہا ہے آپ کے سامنے. اور اسی طرح سے ابھی کفایت اللہ صاحب دیکھ لیں, مفتی کفایت اللہ, ان کے خلاف مقدمات کا درج ہونا تو آئین اور قانون کے تحت چلے گا. وہ معاملہ نہیں ہوگا کہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ جناب کوئی بھی بندہ غائب ہو جائے اور وہ آپ سیدھا ڈال دیں ISI پر, ایسے نہیں. اب مقدمہ درج ہوگا, قانونی طور پر اس کے خلاف کارروائی ہوگی. آپ کے پاس ویڈیوز موجود ہیں, آڈیوز موجود ہیں, آپ دکھائیں گے عدالت میں جا کر کے جناب یہ بول رہا ہے, آپ دکھا دیں آئین اور قانون میں کہاں لکھا ہے. یہاں تو آپ ڈیفیمیشن کے کیس کر دیتے ہیں کہ جناب آپ مجھے بتائیں ٹرمپ کے ساتھ کیا ہوا ہے. وہاں پر ٹرمپ نے جھوٹی خبریں شیئر کی نا, فیس بک, ٹویٹر, سب نے, اس کے اکاؤنٹ تک صدر ہے ابھی بھی صدر ٹرمپ ہی ہے, تو اس کے اکاؤنٹ تک بند کر دیے. یہاں پر کہہ رہے ہیں جناب عدالت سپریم کورٹ میں جا کے کہ نواز شریف کو جناب تقریر کرنے دی جائے, نواز شریف کو فوج کے نواز شریف کی آپ نے بات کی اسامہ بھائی, مجھے یہ بتائیں کہ مریم نواز کیوں نہیں پہنچی آج؟ یہ تھوڑی سی کوئی خبر ہے آپ کے پاس کہ کبھی بلاول غائب ہو جاتے ہیں, کبھی مریم غائب ہو جاتی ہیں, یہ کیا چکر کیا ہے؟ مولانا کے ساتھ مولانا تو ہوتے ہیں لیکن ساتھ کی سواریاں تبدیل ہوتی رہتی ہیں. مولانا کی مجبوری ہے, سربراہی اب مولانا کے پاس ہے, مولانا نہیں ہوں گے تو باقی کیا ہوگا. پھر یہ ہے کہ جی یہ مالاکنڈ اور جس طرح بہاولپور میں آپ نے دیکھا وہ مین مولانا صاحب کے پاس تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں ساؤتھ پنجاب میں بھی ان کے مدارس کافی ہیں اور ادھر مالاکنڈ میں بھی ڈویژن میں بھی ان کے کافی مدارس وغیرہ, تو وہاں پر چونکہ انہوں نے زیادہ تر لوگوں کو لے کر آنا تھا. اور آپ دیکھیں بہاولپور میں بھی آپ کو زیادہ تر جھنڈے کن کے نظر آئیں گے, وہ بچوں کی ویڈیو آئی گئی تھی, 10 سال کے بچے لے جائے گئے, تو وہ مولانا کے مدارس کے بچے تھے. اس طرح مالاکنڈ کا, تو مولانا کی اب تو مجبوری ہے اس کو ساتھ لے کر چلیں کیونکہ پارلیمنٹ میں تو ہے نہیں اور حکومت نے کہہ دیا نہ ان سے بات ہو سکتی ہے نہ مریم سے, تو لہٰذا مولانا تو آپ کو ہر جگہ نظر آئیں گے. بلاول اور مریم یہ باریاں لگتی رہیں گی. اب پیپلز پارٹی کو اعتراض یہ ہے, ایک تو آپ نے دیکھ لیا آج بھی انہوں نے جہاد کا نام لیا کہ جی جہاد ہے, مذہبی کارڈ پر اعتراض ہے. میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ پیپلز پارٹی سخت ناراض ہے کہ مولانا صاحب کیوں فوج پر حملے کر رہے ہیں براہ راست. اب نواز شریف یہ چاہتے ہیں کہ فوج پر حملے کیے جائیں, اور استعفوں کے معاملے پر بھی دونوں الگ ہو گئے. پیپلز پارٹی پہلے دن سے, آپ کو یاد ہوگا, آپ چیک کر لیں, بیانات آئے تھے, لوگوں نے پوچھا کہ جی سربراہی کس کو مل رہی ہے, تو انہوں نے کہا کہ باری باری ہوگی, سربراہی جو ہے یہ باری باری ہوگی, کبھی باری آئے گی مولانا کے بعد کسی اور کی بھی باری آئے گی. لیکن جب مولانا سے یا پیپلز نون لیگ سے پوچھا جاتا تو کہتے ہیں نہیں جی مولانا ہی سربراہ ہے. تو اس دن سے پیپلز پارٹی کی انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ باری یہاں سب کی لگیں گی, لیکن وہ مولانا ہی باری لے رہے ہیں, تو اس پر پیپلز پارٹی اعتراض ہے. اور نون لیگ اپنا پروٹیسٹ دکھاتی ہے پیپلز پارٹی کو جگہ جا کے, جناب آپ استعفوں سے کمٹ کر کے پھر واپس کیوں نہیں آئے, استعفے آپ نے دیے کیوں نہیں. اب ضمنی الیکشن میں بھی جا رہے ہیں. بھائی میرا خیال ہے کہ یہ باریاں جو ہے نا, باریوں پہ پھٹے پڑے رہنے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ ہمارا سفر ناظرین کیونکہ کمپلیٹ ہونے والا ہے, تو اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے اسامہ بھائی, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.